خبردار، ہوشیار، اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ جس پانی کا استعمال کر رہے ہیں وہ صحیح ہے تو آپ غلط فہمی کے شکار ہیں۔ آپ کے پینے والے پانی میں ایسے زہریلے عناصر پائے جاتے ہیں جس سے آپ مختلف قسم کے امراض کا شکار ہو سکتے ہیں۔ یو پی واٹر کارپوریشن کی رپورٹ کے مطابق بارہ بنکی کے پانی میں آئرن اور ٹی ڈی ایس جیسے خطرناک عناصر ہیں، یعنی وہ میٹھا پانی جو آپ پیتے ہیں وہ ایک سلو پوائزن ہے۔ یہ پانی آپ کو جلد اور دل کے امراض میں مبتلا کر سکتا ہے۔ آئرن زیادہ اوور لوڈ ہونے سے لیور کے اوپر جمع ہو جاتا ہے، جمع ہونے کی وجہ سے لیور کے اندر خرابی پیدا ہونے، لیور ڈیمیج ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ کبھی کبھی یہ ڈیمیج اتنا پڑ جاتا ہے کہ ہارٹ کے اوپر بھی جا کے اس کا اثر پڑتا ہے۔ کچھ چیزوں میں کہیں کہیں یہ دیکھا گیا ہے کہ آئرن کے اوور لوڈ سے جو اسکن کے جو پورس ہوتے ہیں، خاص کے توچا کے جو پورس ہوتے ہیں، وہ کلاف ہونے لگتے ہیں۔ اس کی وجہ سے وہاں سے اریٹیشن ہوتا ہے اور ایکزیما بن جاتا ہے۔ دوسری جانب واٹر کارپوریشن کے اپنے الگ دعوے ہیں۔ جنپت بارہ بنکی کے انترگت آرسینک اور فلورائڈ کہیں پہ بھی ابھی نہیں پایا گیا ہے، اور اس کے جنپت بارہ بنکی میں 65 بستیوں پہ جو ہے آئرن اور ٹی ڈی ایس یہ چنانکت کی گئی تھی، وہ بھی پرتھم اسٹیٹا میں۔ سیکنڈ اسٹیٹا میں ابھی تک کوئی بھی اس کی کوئی مطلب ملا نہیں ہے، تو اس وجہ سے ہمارا جنپت بارہ بنکی کا پانی بالکل سرکشت ہے۔ بہرحال پانی میں پائے جانے والے ان عناصر کے تئیں آپ آگاہ ہو جائیں اور پانی کو زہر بننے سے روکنے کی ترکیب ڈھونڈ لیں۔ ای ٹی وی بھارت کے لیے بارہ بنکی سے محمد عمیر کی رپورٹ۔